رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. جب مسنت کا جلوہ نما منبارک عالم کیا ہوگا جب مسنت کا جلوہ نما منبارک عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے تو دیدار ایک سنت عمر صدیقی در عثمان قدرت ایک سنت علی ایک سنت عمر صدیقی در عثمان قدرت ان جگمگ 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 ان جگمگ جگمگ تاروں میں جگمگ جگمگ تاروں دنیا کی یہ شانِ ان کے غلاموں کی یہ شانِ ان کے غلاموں کی تو سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا اللہ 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 جس وقت حلیمہ کی گودی انوار خدا سے روشن تھی جس وقت حلیمہ کی گودی انوار خدا سے روشن تھی اس وقت حلیمہ اللہ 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 الل
سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے پھر میرے رسول اکرم کی پھر میرے رسول اکرم کی گفتار کا عالم کیا اس کو سکون مل جاتا ہے اس پاس